अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, पिंडी न्यूज़ के साथ आपका मेज़बान तनवीर कासमी, और इस वक्त हम मौजूद हैं नूरीन ज़िंदगी वेलफेयर ट्रस्ट में, जो कि कफ़ालत और तालीम से महरूम बच्चों और बच्चियों की ज़िंदगियाँ संवारने के लिए एक गैर सरकारी फलाही तालीमी और रिहायशी इदारा है, जहाँ इन बच्चों को घर जैसा माहौल फराहम किया जाता है। इस वक्त नूरीन ज़िंदगी वेलफेयर ट्रस्ट में पाकिस्तान के इंतहाई पसमानदा इलाकों से आए हुए यतीम और बेकफ़ालत बच्चे और बच्चियाँ रिहाइश पजीर हैं, जो इस्लामाबाद के मुख्तलिफ़ मयारी तालीमी इदारों में तालीम हासिल कर रहे हैं, और यहाँ पर दीनी तालीम का ख़ास एहतमाम किया गया है। नाजरीन, यहाँ पर बच्चों और बच्चियों के रिहाइश के लिए अलग अलग फ़्लैट्स लिए गए हैं, और इन बच्चों की रिहाइश, खाना पीना, इलाज मुआवजा और तालीम की तमाम तर ज़िम्मेदारियाँ इदारे के ज़िम्मा हैं। नाजरीन, जब बाप का साया सर से उठ जाता है तो अहम और मुश्किल तरीन मरहला बच्चे की परवरिश का होता है, और इसके अखराजात, देखभाल, निगरानी और तरबियत जैसे कई मसाइल पैदा होते हैं, क्योंकि यतीमी साथ लाती है ज़माने भर के गम यारो। यतीमी साथ लाती है ज़माने भर के गम यारो, सुना है बाप जिंदा हो तो कांटे भी नहीं चुभते। नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुआशरे के अंदर पाए जाने वाले मसाइल को सामने रखते हुए यतीम की कफ़ालत की अहमियत और इसके अजर को उजागर फरमाया। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साहिब हैसियत को यतीम पर खर्च करने की बहुत ज़्यादा तरगीब दिलाई है, और मेरे हुजूर ने तो यहाँ तक इरशाद फरमाया कि जो यतीम की कफ़ालत करता है, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 उंगलियों की कुर्बत की तरह जन्नत में अपने साथ की बशारत भी उस शख्स को अता फरमाई है। तो नाजरीन, हम आपकी अब मुलाकात करवाते हैं नूरीन ज़िंदगी वेलफेयर ट्रस्ट के उन बच्चों के साथ जो यहाँ पर रिहाइश पजीर भी हैं और यहाँ पर तालीम भी हासिल कर रहे हैं। सबसे पहले इस छोटी नन्ही बच्ची से हम बात करते हैं। जी बेटा, आपका क्या नाम है? क्या नाम है आपका? मिनहास। ये छोटी बच्ची है मिनहास, ये भी यहाँ पर होती हैं, और इनके साथ आपका नाम बेटा? वजीहा। और आपका नाम क्या है बेटा? My name is Rani. जानी। और आप? किंजा। और आप? सवेरा। नाजरीन, ये छोटी छोटी बच्चियाँ जो यहाँ पे तालीम भी हासिल कर रही हैं, यहाँ पर इनकी रिहाइश का भी इंतज़ाम है, और जिस घर में एक बेटी हो वहाँ पर अल्लाह की बेशुमार रहमतें और बरकतें नाजिल होती हैं। तो यहाँ पर नूरीन ज़िंदगी वेलफेयर ट्रस्ट के जितने भी अरकान हैं, उनको मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आपने बहुत सारी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नेमतें, बरकतें और रहमतें समेट ली हैं इन बच्चों को अपने पास रख कर, इनकी कफ़ालत करके। तो नाज़रीन, अब हम आपकी मुलाकात करवाते हैं नूरीन ज़िंदगी वेलफेयर ट्रस्ट की चेयरपर्सन मोहतरमा मैडम लुबना नूरीन साहिबा से। तो आप ये बताइएगा मैडम कि ये आपने ये जो सिलसिला शुरू किया इस वेलफेयर ट्रस्ट का, सबसे पहले तो हमें ये बताएं कि आपके जहन में ये ख्याल कैसे आया, और आपने किस चीज़ से मुतासर होकर आपने जो ये सिलसिला शुरू किया है, ये कब से शुरू किया, किस चीज़ से मुतासर होकर शुरू किया, और आपने जब इसको शुरू किया तो इसमें आपको खुशी कितनी मिली और मुश्किलात कितनी आई? सबसे पहले ये बताइए। अस्सलाम वालेकुम। दरअसल ये शुरू मैंने किया हुआ है 1 ईयर हो गया है कि मैंने ये शुरू किया हुआ है। लास्ट 2019 में मैंने ये स्टार्ट किया था, और शुरू यहाँ से किया था। मेरे 2 बेटे हुए थे, दोनों बेटों की मेरी डेथ हो गई थी। तो फिर मैंने सोचा मैं क्यों ना ऐसे बच्चों की मदर बन जाऊँ जिन बच्चों के पेरेंट्स नहीं है। तो मैंने सोचा कि मैं निकल गई और देखे काफ़ी बच्चे मुझे मिले, पूरे पाकिस्तान से मेरे पास बच्चे हैं, और मैं बच्चों को और बच्चियों को वहाँ से ले के आई हूँ। माशाल्लाह देख रहे हैं सारे मेरे बेटे बेटियाँ बैठे हुए हैं। इन लोगों को माँ बाप की ज़रूरत थी और मुझे बच्चों की ज़रूरत थी। मुझे बच्चे मिल गए और इन बच्चों को माँ बाप मिल गए। और ये बताइएगा कि ये बच्चे आपको क्या कह के बुलाते हैं? ये बच्चे सारे मुझे माँ कह के बुलाते हैं, मुझे मामा कह के सारे बच्चे बुलाते हैं। और मुश्किलात आपने पूछी कि मुश्किलात आपको हुई हैं। मुश्किलात शुरू में तो बहुत हुई थी। उस टाइम जब आपने स्टार्ट किया था, लोग अपने भी साथ छोड़ जाते हैं जब भी आप ऐसा स्टार्ट करते हैं, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कुछ लोग अब बहुत ज़्यादा मेरे साथ अटैच हैं।
بہت مل رہے ہیں. آہستہ آہستہ گرومنگ ہو رہی ہے ہمارے اورفن ایج کی, اور آہستہ آہستہ لوگ بھی بہت اچھے ہم لوگوں کے ساتھ اٹیچ ہو رہے ہیں. مشکلات تو ہر ایک کام میں ہوتی ہے, آپ کوئی بھی کام اسٹارٹ کریں گے آپ کو مشکلات ہوگی. یہ بتائیے گا کہ یہ اس کی جو فنڈنگ وغیرہ ہے وہ کیسے ہو رہی ہے, اور ابھی چونکہ لاک ڈاؤن ہے, لاک ڈاؤن کی وجہ سے ملکی حالات خراب ہونے کی وجہ سے بہت سارے مسائل ہیں, یعنی کہ ایک بچہ, ناظرین ایک بچہ پالنا جو ہے وہ انتہائی مشکل ہو چکا ہے. وہ لوگ کہ جن کے گھروں میں 3 افراد جو ہیں وہ کام کرتے ہیں, کاروبار کرتے ہیں, ان کے گھروں میں اگر 2 بچے ہیں تو ان کو پالنا, ان کے تعلیمی اخراجات کو پورا کرنا, ان کے لباس, ان کی دیگر ضروریات کو پورا کرنا بہت مشکل ہے. تو میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا, مجھے یہ بتائیے کہ آپ کی جو فنڈنگ کا سلسلہ ہے لاک ڈاؤن کی وجہ سے وہ بھی متاثر ہوا ہے؟ جی ظاہری بات ہے, وہ بھی متاثر ہوئے ہم لوگوں کا. جو بچوں کو اسپانسر کرتا تھا انہوں نے بھی ہاف کر دی, کیونکہ وہ راشن کی طرف ہو گئے تھے کہ ہم لوگ راشن ڈرائیو کر رہے ہیں. لیکن الحمدللہ رزق دینے والا رب کی ذات ہے, اس میں کوئی نہ کوئی ہمیں آتا ہے راشن وغیرہ دے جاتا ہے. تو اس میں یہ ہے کہ ہمارے ایک بچے کی اسپانسرشپ 8000 ہے, تو 725 میں سے جسٹ میرے 7 بچے اسپانسر ہیں, اور بچے اسپانسر نہیں ہیں میرے. تو باقی جو بچے ہیں ان کے اخراجات جو ہے وہ آپ اسی طرح خود ہی چلا رہے ہیں. ناظرین یہ ایک بہت بڑا نیکی کا کام ہے, اور اس دور میں, اس مشکل دور میں جہاں پر انسان اپنے گھر والوں کا اپنا خرچہ پورا نہ کر سکے, وہاں پر اتنے معصوم اور چھوٹے چھوٹے بچے, اور آپ دیکھ رہے ہیں یہ ان میں چھوٹی بچیاں بھی موجود ہیں, اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وہ فرمان عالی شان اس وقت میرے ذہن میں آ رہا ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث کا مفہوم ہے کہ جس کو اللہ نے 3 یا 2 بیٹیاں عطا فرمائی اور اس نے ان بچیوں کی پرورش کی, انہیں کھانا پینا مہیا کیا, اور پھر وہ بچیاں جوان ہو گئی تو پھر ان کی شادی کر دی, نکاح کر دیا, تو حضور نے ارشاد فرمایا کہ وہ جنت میں میرے ساتھ ہوگا. تو میں مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں اور آپ کے لیے دعا گو بھی ہوں, اور پنڈی نیوز کی جانب سے ناظرین ہم آپ سے پرزور اپیل کرتے ہیں کہ آپ برائے کرم ان کا ساتھ دیجئے, نیکی کے کام میں ان کے ساتھ چلیے. اور یہاں میں یہ بھی گزارش کروں گا تمام دیکھنے والوں سے کہ آپ سب سے پہلے یہاں کا وزٹ فرمائیں, یہاں پر تشریف لائیں, یہاں پر آ کے دیکھیں ان بچوں کی رہائش کیسی ہے, ان بچوں کا کھانا پینا کیسا ہے, پھر اس کے بعد آپ ان کے ساتھ تعاون کریں. میرا یہ ایمان ہے کہ اللہ رب العزت ایک کے بدلے 10 دنیا اور 70 آخرت عطا فرماتا ہے. تو یہ رمضان المبارک کا بابرکت مہینہ ہے, زکوٰۃ, صدقات, خیرات کا مہینہ ہے, اور میرے حضور نے ارشاد فرمایا اس مہینے میں جو 1 دیتا ہے اسے 70 کا ثواب ملتا ہے. تو میں آپ سے یہ گزارش کروں گا جہاں ہر نیکی کا ثواب ڈبل ہو چکا ہے, تو آئیے اس نیکی کے کام میں ان کا ساتھ دیجئے اور بڑھ چڑھ کر ان کا ساتھ دیجئے. جیسا کہ ابھی محترمہ فرما رہی تھی کہ ایک بچے کا جو اخراجات ہیں وہ تقریباً 8000 روپے ماہانہ ہیں. تو آپ سے گزارش ہوگی کہ اگر اللہ نے آپ کو دیا ہوا ہے, آپ کر سکتے ہیں, تو آپ سے میری یہ گزارش ہوگی کہ اگر زیادہ نہیں تو ایک بچے کی کفالت کا ذمہ آپ اپنے سر لیجئے. میرا ایمان ہے کہ جو نیکی کے کام میں ایک قدم چلتا ہے اللہ رب العزت اسے کروڑہا نیکیاں اور کروڑہا اپنی شان کے مطابق میرا مالک اسے اجر و ثواب عطا فرماتا ہے. ناظرین اب آخر میں آپ سے یہ میڈم گزارش کروں گا کہ آپ ہمارے ناظرین کو جو پیغام دینا چاہتی ہیں وہ آپ دے سکتی ہیں. میرا پیغام سب سے یہ ہے کہ آپ لوگ آئیں, ان بچوں سے ملیں, ان بچوں کی رہائش دیکھیں, ان بچوں کا کھانا پینا دیکھیں, تاکہ آپ کو پتہ چلے یہ بچے جو ہیں انہیں گھر میں سب چیزیں میسر ہو رہی ہیں. ان بچوں کو ایسے نہیں ہم نے رکھا ہوا کہ یہ ایک یتیم خانہ ہے تو یہ یتیم خانہ, لیکن بچوں کو میں نے اپنے بچوں کی طرح رکھا ہوا ہے. لیکن مشکلات ہر ایک گھر میں آتی ہے, ہر پیرنٹس کو آتی ہے. آپ لوگوں کے 2 بچے ہیں, میرے ماشاءاللہ 25 بچے ہیں, اور آپ دیکھیں مجھے کتنی مشکلات آتی ہوں گی. آپ سب سے گزارش ہے, میرے ایک بچے کی اسپانسرشپ 8000 ہے. آپ 2 بندے مل کے ایک بچے کو اسپانسر کر سکتے ہیں, یا ایک بندہ مل کے ایک بچے کو اسپانسر کر سکتا ہے. آپ لوگ آئیں, اسلام آباد گوری ٹاؤن میں میرا اورفن ایج ہے, آپ لوگ آ کے وزٹ کریں. سیکنڈ یہ اپیل ہے آپ لوگوں سے, جو مخیر حضرات ہیں ان سے یہ گزارش ہے کہ جو ہمیں گھر دینا چاہتا ہے ان بچوں کے لیے, تاکہ جو ہم 30,000 روپیہ رینٹ دے رہے ہیں ان پوشن کا, تاکہ ہم اس 30,000 سے اس بچوں کے لیے کچھ اور ہم پرووائڈ کر سکیں, وہ ہمارا رینٹ بچ سکے. آپ سب سے گزارش ہے جو ہمیں دیکھ رہا ہے, جو رینٹ ہمیں جو ہمیں گھر دینا چاہتا ہے وہ ہمیں گھر ڈونیٹ کر لے یا کوئی زمین دے دے, ہم آہستہ آہستہ اسے ہم اپنے گھر کی صورت میں بچوں کی چھت ایک ہم بنا سکیں. ناظرین
اب ہم آخر میں آپ سے یہ گزارش کریں گے، جس طرح آج پنڈی نیوز کی پوری ٹیم اس کار خیر میں حصہ ڈالنے کے لیے یہاں موجود ہے، ہم یہاں صرف اس لیے آئے ہیں کہ ان کی آواز آپ تک پہنچا سکیں، اور اگر نیکی کے کام میں ایک شخص بھی اگر ان کے پاس آ جاتا ہے تو میرا یہ ایمان ہے کہ ہمیں بھی اللہ رب العزت اس کا اجر جو ہے وہ ضرور عطا فرمائیں گے۔ ہماری اسکرین پر اس وقت ان کا ایڈریس اور ان کے موبائل نمبرز جو ہیں وہ دکھائے جا رہے ہیں، آپ ان سے رابطہ کریں، یہاں آ کر وزٹ کریں اور اس کے بعد ان کے ساتھ جو ہے وہ آپ ہیلپ کریں۔ آج کا ہمارا یہ پیغام تھا، ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔